अस्सलाम वालेकुम सोना से कैसे मिजाज जनाब दे आप खैरियत नाली में अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ ज़माने च रखे। सोना से मेरा चैनल है पिया आप को सब्सक्राइब भी कर दिता करो तो बेहतर है। अगर कोई शय चंगी लगे तो को अगू शेयर भी कर दिता करो, कमेंट्स भी दे दिता करो। दरअसल मैं अपने यूट्यूब चैनल ते अपने मुआशरे दे वो जोड़े कुछ ऐसे पॉइंट्स इन पे उन्होंने डिस्कस करना तो मैं चाहना ये हाँ कि ये चीज़ां सारियां दी सारियां ख़त्म थी वजन, मेरा वसेब मेरा मुआशरा अमन दा गहवारा बन वजे। इत्थां प्यार होवे, प्रीत होवे, मुहब्बत होवे, खुशियाँ होवन, झुमरी होवन, जागे होवन। इत्थां नफरत ना होवे, सिर्फ तो सिर्फ प्यार होवे। प्यार थे तो सब कुछ है, तो अगर प्यार नहीं तो यकीन करो बल कई शय इंसान को ही कोई ना। वो है ना एक नगमा सुनता रहा नाम कि मोहब्बत के दम से ये दुनिया हंसी है, मोहब्बत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। वाकई ये बड़ी हकीकत ही है कि मोहब्बत है तो बल कायनात दी हर शय सारे कुल मौजूद है। अगर मोहब्बत कोई नहीं तो बल सारे कुल कोई भी शय कोई नहीं। असा बिल्कुल अधूरे हैं, असा खाली हाथ हैं, खाली हाथ हैं बिल्कुल सारे कुल कोई शय है ही कोई ना। अज जेड़े मौजू मैं आपके नाल गुफ्तगू करना पिया, यकीन करो मेरे को बड़ा अरमान है अते वो गुफ्तगू क्या है कि पिछले दियाँ मैं मुल्तान तू डेरा गाजी खान बदरिया वैन वहदा पिया हम अस वहदा पिया से ते अच्छा ये पिछले दियाँ तो मुराद है कि पिछली गर्मियाँ की गाल है, ठीक है ना। पिछली गर्मियाँ की गाल मैं ऑन एयर भी गाल कर चुका, लेकिन अज अपने मैं डिजिटल चैनल पर मैं अज पहली दफ़ा गाल कहना पिया कि गर्मी के मौसम असा वहदे पे से एसी गड्डी कोई नहीं ये ध्यान च रखा है। क्या दसे कि तकरीबन कोटा दो कुल पिछू महमूद कोट कुल पिछू अचानक डिठा से एक बड़ी सारी कार है वो रुकी खड़ी अच्छा ड्राइवर बाहर निकल के उस कोई इशारे किए भी गड्डी रोको। ड्राइवर ने गड्डी रोक दी। अगों दो खवातीन बैठिया थी फ्रंट सीट से, उन्होंने ड्राइवर ने फौरन आखे कि तुस पिछू वजो। उन्हें आखे भाई असा औरतां हैं असा कितना मर्दा नाल पिछू बाओ, लेकिन अगर तो नहीं पता कि ये कौन इन पे, ये इतों के खान इन पे, मैं मरना है, मैं तो रोज़ इतों लंघना है। अगर तुम इतने बंद ठीक है वरना अपना किराया गिनो तो तले लै वजो। मैं आखे नौजवान मन किता ये खान हुसन, मन किता ये नवाब हुसन, लेकिन देख यार असारा दीन असारी रोशन तालीमात सब कोई अदब नहीं कि असा औरत को एहतराम देवना है, औरत को इज्जत देवनी है। ये तू आता कि मर्द च बह वन पहले देख कि गर्मी बालों की कुरलाहट है, बाल रोंदे पेन पानी पानी पग्गर पानी थे बेटे से तू आता पे कि बैर उन्हें सही गाल सुनो तुसें लावना हो ना सही बेशक लै वजो। गाल सीधी मैं अपनी गड्डी को भाव नहीं लवावनी, यानी उसे ये डर है कि ये खान साहब जो हैं अगर मैंने इनकी बात ना मानी और इनकी सवारियों को फ्रंट सीट पर जगह ना दी तो ये खान साहब मेरी गाड़ी को आग भी लगा सकते हैं। इस कदर खौफ है। ये है लॉ की ऑर्डर है हमारे सूरत यहाँ कि इतनी कानून पे हमारा अमल दरामद होता है। खैर जी, ख़वातीन को पीछे बिठा दिया गया, कुछ मर्द उठ गए, कुछ औरतों के साथ एडजस्टमेंट हो गई। अब क्या हुआ कि एक औरत जिसने स्याह रंग का बड़ा कीमती चश्मा पहना हुआ था और बड़ा जो होता है यहाँ एक बैग सा वो भी बड़ा कीमती था, उसके हाथ में मिनरल वाटर की एक बोतल थी और ड्राइवर के और दूसरे साथी ने उस दरवाज़ा खोला और मैडम आकर बैठ गई। और एक बच्ची थी नौकरानी उसकी, उसके हाथ में एक पंखा था जो उसको झल इस तरह जल रही थी। मैं बड़ा परेशान हुआ कि यार क्या ठाठ है। अच्छा हुआ यूँ कि उनकी गाड़ी ख़राब हो गई थी और उन्होंने यहाँ से डेरा गाजी खान जाना था, ठीक है जी। अब सॉरी मेरा ख्याल ये बात कहीं चौक कुरैशी से पहले की है। हाँ मुझे जगह का नाम याद आ गया, चौक कुरैशी से पहले की, क्योंकि चौक कुरैशी से हमने डेरा गाजी खान की तरफ मूव कर जाना था। खैर जी, अब वो बैठ गई। इसी असना में एक बच्चा जो है वो ज़ारो कतार रोता है, इतना रो रहा है कि जिसकी इंतहा नहीं। इसने इशारे से कहा कि इसको कहो
بچے کو چپ کرائے. اسے کہو کہ بچے کو چپ کرائے. اس نے کہا کہ بچے کو چپ کراؤ ورنہ میں نیچے اتار دوں گا. میں نے پوچھا جا کے, میں نے کہا میری بہن تمہارا بچہ کیوں رو رہا ہے؟ کہنے لگی شدید ترین گرمی ہے, پیاس سے اس کے ہونٹ خشک ہو چکے ہیں, گلا اس کا کانٹا بن گیا ہے, میں کیا کروں؟ میں نے پوری وین میں نے کہا کسی کے پاس کوئی پانی ہے؟ کسی کے پاس پانی نہیں تھا. ہاں, یہ جو خاتون سوار ہوئی تھی نا, اس عورت کے پاس منرل واٹر کی ایک بوتل تھی. میں زور زور سے پکار رہا تھا, کہیں دے کول پانی دا ہے تھوڑا جہا پانی مل ویسی جو این بال کو پلا دے متا ان دی حیاتی وال پوے, یہ رومن بند کر دے وے. اللہ نہ کرے شدت پیاس دے نال پسینے نال بال کو کچھ بھی تھی سکدے, ناخوشگوار واقعہ بھی تھی سکدے. لیکن این عورت کو سنی, لیکن انہیں اپنا پانی نہ آکھے کہ میرے کو پانی ہے. خیر میں ہمت کر کے میں نیڑے گیوں. میں کہ میم السلام علیکم, انتہائی ادب اور معذرت کے ساتھ گزارش یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا اگر پانی دے دیں تو ایک معصوم بچے کی زندگی بچ جائے گی. کہتی ہے ایڈیٹ, آپ کو مجھ سے بات کرنے کی جرت کیسے ہوئی؟ میں نے کہا میم بات جرت کی نہیں ہے, میں تو آپ سے صرف ریکویسٹ کر رہا ہوں. آپ یقینی بات ہے کہ بڑے گھر کی ہیں, بڑی شان و شوکت والی ہیں, لیکن سوال ایک بچے کا ہے, سوال ایک معصوم کا ہے جو بلک رہا ہے, اس کا گلا خشک ہو چکا ہے. ایک کو پانی دی لوڑ ہے, ایک کو میں کو تھوڑے جے قطرے ڈوچا, میں کو یہ علیحدہ گلاسی ہے پہ انہیں تھوڑا جا پانی پا جا. یہ پانی ان جیسے لوگوں کے لیے نہیں ہے, ان جیسے پلوں کے لیے نہیں ہے. لفظ پلوں کہا گیا, کتے کہا گیا, کہ ان جیسے کتوں کے لیے پانی نہیں ہے, یہ ہم جیسے لوگوں کے لیے پانی بنا ہے. دل تازائی یار کیا تھی سی, دو چار چاٹا لگ ویسن, یہ پانی دی بوتل کھس کے نہیں کل میں. لیکن میرے اندر کا ادب اس بات کی اجازت نہیں دے رہا تھا کہ میں ایک عورت سے پانی کی بوتل چھین لوں. میں نے پھر کہا, میں نے کہا میم آپ کو آپ کے بچوں کا واسطہ ہے, آپ کو شہید کربلا کا واسطہ ہے, شہداء کربلا کا واسطہ ہے. ایک معصوم بچہ ہے, سخت ترین گرم ہوائیں اندر آ رہی ہیں, آپ کو ایک آپ کی نوکرانی جو ہے مسلسل الیکٹرک فین بھی آپ کے پاس ہے اور دوسرے پنکھے سے بھی جل رہی ہے دونوں سائڈ سے, تاکہ آپ کو گرمی نہ لگے. آپ کے پاس ہر ضرورت کی ہر چیز ہے, لیکن اس بچے کو صرف چند گھونٹ پانی چاہیے, چند قطرے پانی چاہیے. نہ دینا تھا نہ دیا. بس جیسے ایک چھوٹی سی آبادی آتی ہے تو اکثر کونوں پر بیٹھے ہوتے ہیں نا وہ بادام والے, جسے سردائی والے بولتے ہیں, وہاں گئی. میں نے کہا یار ڈرائیور یہاں گاڑی روک. کہہ لیں گا نہیں روکوں گا. میں نے کہا یار یا آج تو مر جائے گا یا پھر آج میں مر جاؤں گا, تمہیں گاڑی ہر صورت روکنا پڑے گی. باقی لوگ بھی میرے ساتھ ہو گئے. میں نے کہا یار خدا کے لیے اپنے اندر ہمت پیدا کرو, کیوں ڈرتے ہو خانوں اور وڈیروں سے؟ کیا کر لیں گے؟ مار ڈالیں گے, لیکن ایک معصوم بچے کی جان بچ سکتی ہے. اٹھو میرا ساتھ دو. اس ڈرائیور کو میں نے کہا نہیں روک رہا تھا, لیکن میں نے اس کے پیچھے سے پکڑ لیا. میں نے کہا روکتے ہو یا نہیں؟ کیونکہ اس یزید عورت نے پانی نہیں دینا اور مجھے بچے کو پانی پلانا ہے تاکہ اس کی زندگی محفوظ رہے. اب اس نے گاڑی روکی, میں تیز سے نیچے گیا, پانی لایا. میں کہ میری بہن ان بال کو پانی پلاؤ. اب جب اس طرح گلاس سے یوں ایسے پانی نکال کے نا جب ٹپکاتے ہیں نا, پانی اندر تو جا رہا ہے لیکن معصوم آنکھ نہیں کھول.
میں نے کہا میری بہن یہ بولے نا کہ اور پانی ڈالتے باہر آ گیا منہ سے. گرچہ میرے 400 لوگوں کا میلہ رہ گیا، بات جب حق کی چلی تو میں اکیلا رہ گیا. بچہ دم توڑ چکا تھا. کیا کہوں میں اس جینٹل مین لیڈی سے، اس فیشنیبل خاتون سے کیا کہوں کہ جو پانی میں بھی تفریق کرتے ہیں کہ یہ ہمارا پانی ہے، یہ ان غریبوں کا پانی نہیں ہے. میں مانتا ہوں کہ اس کی زندگی اتنی ہی تھی، لیکن اگر پانی کے چند قطرے اس بچے کو مل جاتے تو شاید معصوم بچے کی زندگی واپس لوٹ آتی. ایک ماں کو اتنا بڑا صدمہ نہ ملتا کہ اس کی اپنی جھولی میں پانی نہ ہونے سے اس کا بچہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا. اپنی آواز کو بلند کیجیے ان ظالموں کے خلاف. یاد رکھیے، اگر اپنی آواز کو آپ نے بلند نہ کیا تو یہ ظلم یوں ہی ہوتا رہے گا، ہوتا رہے گا، ہوتا رہے گا. ہم مرتے رہیں گے، ہم پستے رہیں گے، لوگ ہمیں اپنے پاؤں تلے کچلتے ہوئے آگے نکل جائیں گے. اپنی آواز کو بلند کرو ان وڈیروں کے خلاف، ان گودوں کے خلاف جو انسان کو انسان نہیں سمجھتے اور اپنے آپ کو بھگوان سمجھتے ہیں. میرا ساتھ دیجیے.